बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इजलाल हैदर। इस वक्त हम मौजूद हैं ऐवान क़ायद आज़म में, जहां पर 4th एजुकेशन एक्सपो जो है वो जारी है। और ये एजुकेशन एक्सपो जो है वो इदारा नज़रिया पाकिस्तान की जानिब से लगाई जा रही है। इल्म व अदब से वाबस्ता अफराद एक बड़ी तादाद में यहाँ पर शरीक हो रहे हैं। मज़ीद क्या सूरत हाल है, अंदर चलते हैं, वहाँ देखते हैं। जिस वक्त ऐवान क़ायद आज़म के अंदर आ चुके हैं हम, और यहाँ पर जो शहरी हैं बड़ी तादाद में रुख किए हुए हैं। मुख्तलिफ़ स्टॉल्स का बड़ी खूबसूरती से यहाँ जो बुक्स स्टॉल्स हैं वो सजाए गए हैं। और अब हम यहाँ आपको तवक्कुल एकेडमी के नाम से भी यहाँ पे जो एक स्टॉल है वो लगाया गया है। रूबी पब्लिकेशन, उर्दू साइंस बोर्ड और दीगर शहरी जो हैं यहाँ बड़ी तादाद में मौजूद हैं और ख़रीदारी कर रहे हैं, किताबें पसंद कर रहे हैं। जी बताइएगा, आप यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, बुक्स देख रहे हैं, क्या कहेंगे इसके ऊपर? माशाल्लाह ये बहुत अच्छा इन्होंने लगाया हुआ है, जो फेयर लगा हुआ है इधर। लोगों को आना चाहिए जिनकी दिलचस्पी है बुक्स के अंदर। और मेरे ख़्याल में यहाँ जब लोग आते हैं तो वाकई उनका माइंड खुलता है बहुत ज़्यादा, जिनको ज़्यादातर दिलचस्पी है बुक्स के अंदर। तो मेरा तो ये शौक़ है भाईजान बुक्स के बारे में। तो मैं फ़र्स्ट टाइम आया हूँ, पहले कभी नहीं आया। अल्हम्दुलिल्लाह मज़ीद अगर इस तरह की और अगर लगेंगी बुक्स के मेले तो ज़रूर इंशाल्लाह और मज़ीद दोस्तों को भी लेके आऊँगा। अच्छा, एक दूसरी बात यह है कि रुझान जो है जो किताबों की तरफ कम होता जा रहा है, और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि हर जो सोशल मीडिया पर ज़्यादा लोग इंगेज हो गए हैं। क्या पैगाम देंगे कि किताबों का पढ़ा हुआ, किताबों से हासिल किया हुआ इल्म, उसकी क्या फ़ायदियत? मतलब मेरा ख़्याल है ये कि ये नेचर जो है ना बंदे के अंदर, ये मोहब्बत होती है बुक्स के, हर बंदे के अंदर नहीं होती है बुक्स। तो मेरा ये ख़्याल है कि मैं लास्ट 2 साल से मुझे ये मोहब्बत हुई बुक्स से। पहले मैं भी सोशल मीडिया के साथ बहुत ज़्यादा अटैच था। तो मेरा ख़्याल, मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है इसके हवाले से कि जो लोग इस तरफ आते हैं शायद उनको शायद किसी के कोई ऐसी चीज़ उनके माइंड में आ जाए, रूहानी कोई ऐसी किसी के साथ उनकी अटैचमेंट होती है जो बुक्स की तरफ आते हैं। मेरा ये अपना ख्याल है। सोशल मीडिया पे आपको जो चीज़ है ना, मेरे ख़्याल में वो चीज़ें आपको वो याद नहीं रहती। जो बुक्स आपको प्रॉपर जो गाइडलाइन देती है वो सोशल मीडिया से नहीं आपको मिलती। और ज़ाहिर सी बात है, जो बुक्स लवर हैं, ज़ाहिर सी बात है उनको बुक्स पढ़ते हैं और उनको बुक्स से ही मोहब्बत होती है ज़्यादातर। ये हमारे साथ शहरी मौजूद थे जो कि बुक्स की ख़रीदारी के लिए यहाँ मौजूद हैं। मुख्तलिफ़ स्टॉल लगाए गए हैं यहाँ पर। एक और ख़ास बात बताऊँ कि मुख्तलिफ़ किताबों पर जो है रियायती तौर पर भी यहाँ पे किताबें फ़रोख्त की जा रही हैं। जो यहाँ पर हमारे साथ तवक्कुल की जानिब से जो नुमाइंदे हैं उनके, और कुतुब का जो स्टॉल है उसको देख रहे हैं। मुख्तलिफ़ किताबें यहाँ रखी गई हैं। उनसे पूछे, जी बताइएगा क्या वजह, रियायत भी दी जा रही है, रुझान कैसा पब्लिक का? असल में गुज़श्ता दिन तो बहुत ज़्यादा सर्दी थी, वहाँ आ नहीं सकी। आज बहरहाल वहाँ है, और है शौक़ तो है। बहरहाल उर्दू की निस्बत इंग्लिश की तरफ शौक़ ज़्यादा है। ठीक है। अच्छा, रियायती कीमतें हैं? हाँ, हम तो कोशिश कर रहे हैं कि जो भी मैक्सिमम रियायत दे सकते हैं वो दे रहे हैं 50% तक। जी बिल्कुल। हमारे साथ इस वक्त जो तवक्कुल का ये जो स्टॉल है बुक्स का वो लगाया गया है, जहाँ पर मुख्तलिफ़ जो शहरी हैं आ रहे हैं, किताबों को पसंद कर रहे हैं। और जो किताबों पर रियायत है, तकरीबन 50% तक किताबों पर रियायत दी जा रही है। ये आप इस वक्त कुतुब देख सकते हैं इस वक्त, जिसमें शब हिजरा हैं, सांस की बीमारियाँ और इलाज नबवी, मैं भुट्टो हूँ, मोहम्मद तकी मीर, क़ायद आज़म एक मुताला, पंजाब, यूँ नहीं यूँ, अदरक शहद, उदास जंगल की खुशबू, दिल की शरारतें, नादिर हमदो नात, नूर तौहीद, राज़े हयात, जन्नत के पत्ते, और इसके अलावा जो हज़रत शम्स तबरेज़, दिल की बीमारियाँ, अशारिया, कुलियात इकबाल और ला तादाद बुक्स जो हैं वो मुख्तलिफ़ स्टॉल्स पर मौजूद हैं। ना सिर्फ बल्कि उर्दू बल्कि ये इंग्लिश कुतुब का भी स्टॉल यहाँ मौजूद है, जिसमें मुख्तलिफ़ वर्ल्ड सर्च है, एनिमल्स कलरिंग बुक है, बच्चों के से मुतालिक किताबें यहाँ पर बेशुमार जो हैं वो रखी गई हैं एक बड़ी तादाद में। बम्पर 500 जो कि खासी पढ़ी गई है और उसकी इशाअत का खासी हुई है। इसी तरीके से मुख्तलिफ़ किताबें जो हैं वो यहाँ पर रखी गई हैं, और बड़े शौक़ से जो शहरी हैं वो यहाँ का रुख किए हुए हैं और किताबें जो हैं वो ख़रीद रहे हैं। जिस तरह यहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं ऐवान क़ायद आज़म में, मुख्तलिफ़ बुक स्टॉल्स लगाए गए हैं। और ये मेरे आप अक़ब में देख सकते हैं, जो कि बुक स्टॉल का नाम रखा गया है रूहानी बुक स्टॉल। और एक बड़ी तादाद ख़वातीन और मर्दो हज़रात की यहाँ मौजूद है जो कि बुक्स की ख़रीदारी कर रहे हैं। हमारे साथ जो इस वक्त रूहानी बुक स्टॉल पर जो मौजूद हैं उनसे हम पूछते हैं कि बताइएगा, बड़ा डिफरेंट नेम आपने का इंतखाब किया, रूहानी बुक स्टॉल, क्या कहेंगे इसके?
دیکھیے ہماری یہ شمس الدین عظیمی صاحب جو ہیں ان کی پبلیکیشنز ہیں یہ، اور روحانیت کو سائنٹیفکلی انہوں نے سارا یہ اپنی بکس میں اپنی پبلیکیشن میں جو ہے وہ بتایا ہے، اور یہ بندے کو اللہ سے ملانے کے لیے یہ ساری جو ہے نا بتاتے ہیں. جیسے کہ یہ مراقبہ کے فاؤنڈر ہیں، مراقبہ بھی سٹارٹ کیا ہے انہوں نے. اس کے بعد یہ کہ ان کی جو کتابیں ہیں وہ اس وقت بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی میں بھی ایز اے سلیبس پڑھائی جا رہی ہیں. تو روحانیت جو ہے وہ تو ان کی ہر کتاب میں ہے، تو چونکہ ان کی پبلیکیشن اس اسٹال کا نام بھی روحانی ہے. یعنی کسی نے روحانیت یا تصوف کے قریب ہونا ہو تو ان کی جو کتابیں ہیں وہ یقیناً جو خواجہ شمس صاحب کی وہ قربت کے لیے کیا خاصی اہمیت کے حامل ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، جو خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب ان کا نام ہے، اور یہ اس وقت کنٹمپریری ٹائمز کے وہ بزرگ ہیں جو آپ کو روح سے پہچان کا طریقہ بتا سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے روح کو پہچانا. ہم ظاہری چیزوں کی بات تو بہت کرتے ہیں، مگر خود خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب نے بتایا کہ آپ نفس کا عرفان، اپنے نفس کو پہچاننا، تزکیہ نفس، یہ کتنا ضروری ہے. یہ ساری کتابیں جو آج ہم نے بک اسٹال لگایا ہے، اس کا مشن بھی یہی ہے کہ لوگوں کے اندر اپنے نفس کی پہچان اور روح سے واقفیت کا طریقہ انٹروڈیوس کروایا جائے، اور اس کی اہمیت پہ اور ایمفسس کیا جائے کہ کتنا ضروری ہے ہمارے لیے یہ جاننا کہ ہر چیز یہ دنیا اور باہر نہیں ہے. ایک اللہ تعالیٰ نے اپنے جو روح ہمارے اندر پھونکی ہے اس کی بھی کچھ صلاحیتیں، اور اس کو ہم جتنا جان سکے اتنا بہتر ہے ہمارے ذہنی سکون کے لیے. اگر آج ہم دیکھیں تو ہر کوئی پریشانی اور نفسی کا شکار ہے. یقین، بھروسہ، توکل نہیں ہے، اور یہ صرف تبھی ممکن ہے جب ہم اپنی ذات سے واقف ہوں گے. خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کا پیغام ہے، اور میں چاہوں گی کہ زیادہ سے زیادہ اس پیغام کو عام کیا جائے، کیونکہ اس کے بغیر سکون ممکن نہیں ہے. اچھا، سکون کی تلاش مطالعے میں ہے، کتابوں کی پڑھنے میں ہے، لیکن لوگ رغبت نہیں رہی، دور ہوتے جا رہے ہیں، سوشل میڈیا کی طرف زیادہ ہیں. کیا ان کو پیغام دے گی؟ اچھا، جو مطالعہ ہے اس کا مقصد تب پورا ہوتا ہے وہ جب چیز پریکٹس میں آتی ہے. اگر آپ یہ بکس بھی دیکھیں، ان بکس کا کوئی فائدہ نہیں اگر آپ اسے پڑھ کے پریکٹس میں نہیں لا سکتے، اپنے ڈیلی لائف میں امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. اور جو سب سے اچھی بات ہے ان کتابوں کی خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کی، کہ وہ آپ کو اللہ سے ڈراتے نہیں ہیں، وہ آپ کے اندر اللہ کی محبت پیدا کرتے ہیں، کیونکہ جس سے آپ ڈرتے ہیں اس کے آپ کبھی قریب نہیں پہنچتے. اور میرا خیال ہے جو ینگ جنریشن ادھر سے بھاگ کے سوشل میڈیا کی طرف جا رہی ہے، کیونکہ سوشل میڈیا سے انہیں ڈرایا نہیں جا رہا، وہاں اٹریکشنز پیدا کی جا رہی ہیں، جبکہ ان میں کچھ بھی سب ہمارے پیرنٹس، ہمارے اساتذہ، ہمارے بڑے ہمیں ڈراتے ہیں. خواجہ شمس الدین عظیمی آپ کو ڈرائیں گے نہیں، وہ آپ کو سمپل یہ بتائیں گے کہ آپ اللہ سے دوستی کیسے کر سکتے ہیں. وہ آپ کو صرف یہ بتائیں گے کہ یہاں پہ کوئی ناخوشی کی بات نہیں ہے، دنیا میں سب کچھ خوشی ہی خوشی ہے. تو یہ خاصیت ہے، اور میرا خیال ہے یہ چیز آپ کو دوسرے لوگوں سے اس لیے بھی منفرد کرتی ہے کہ آج آپ کو یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ آپ کو خوش رہنا. ابھی ہمارے یہاں کلر تھراپی کا اسٹال تھا، اور میرے پاس ڈاکٹرز آئی ہیں اور انہوں نے یہ بات کہی ہے دیٹ دے آر مینٹلی ڈسٹربڈ، دے وانٹ ٹو وزٹ اس، دے وانٹ ٹو جوائن اس، جسٹ فار دا فیکٹ کہ ہمارے وہاں بٹھا کے انہیں کسی نے ڈرانا نہیں ہے. سمپل باتیں ہیں، ذہن خالی کرنا ہے، چھوٹی چھوٹی پریکٹسز ہیں، اور آپ نے اللہ کے قریب ہونا ہے، اور آپ نے اس سے محبت کرنی ہے، آپ نے ڈرنا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ اس میں ایڈ کروں گی کہ دیکھیں آگے آنے والے سالوں میں جو زیادہ بیماریاں ہیں وہ نفسیاتی ہیں. وہ کیوں آ رہی ہیں؟ یہ سوشل میڈیا سے. آج کی جنریشن کے یہ سارے ایشوز جو ہیں وہ اسی لیے زیادہ ہو رہے ہیں کہ یہ اسی نفسیاتی بیماریاں، تو وہ روح کا جب ہو جائے گا. یہ میں انٹروڈیوس کروانا چاہتی ہوں. اچھا، خاص کتاب کے بارے میں بتانا چاہ رہی ہیں آپ، بتائیے گا اس کے کلندر شعور کیا ہے؟ جی، یہ خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب کی انہوں نے اس کے سب ایڈیٹر ہیں، اور اس ڈائجسٹ کا نام ہے کلندر شعور. اس کا پرپس صرف لوگوں میں سکون انٹروڈیوس کروانا ہے، اور وہ تمام طریقے اور پریکٹسز ہیں جس سے آپ اپنی روح سے واقف ہو سکتے ہیں، اپنے نفس سے واقف ہو سکتے ہیں. یہ بالکل مشکل نہیں ہے. شعور کی تبدیلی کا نام کلندر شعور ہے. ایک نیوٹرل ذہن جو بائسڈ نہیں ہے، جس کے ذہن میں نہ تو کوئی آپ سمجھے کوئی فرقہ واریت ہے، جس کے ذہن میں نفرت نہیں ہے، صرف اور صرف رب کا کانسیپٹ ہے، اور رب کے کانسیپٹ میں کوئی فرقہ واریت نہیں ہوتی. جو آپ کو محبت کرنا سکھاتا ہے، تو محبت کرنے والے یہ نہیں سوچتے کہ کوئی کیا ہے. مطلب جو بھی سبسکرائب کرانا چاہتا ہے وہ عظیمیہ روحانی لائبریری کے نمبر اویلیبل ہیں گوگل پہ، آپ کانٹیکٹ کر کے اس کو ریڈ کر سکتے ہیں، سبسکرائب کرا سکتے ہیں. اور اس میں انگلش میں بھی ہے اور یہ اردو میں بھی ہے. ٹھیک ہے جی بالکل. اس وقت ہم موجود تھے روحانی اسٹال پر، جو کہ حضرت خواجہ شمس الدین صاحب کے نام سے
اسٹال یہاں لگایا گیا ہے. بڑی مرد و حضرات کی بڑی تعداد جو ہے رخ کیے ہوئے ہے اسٹالز پر. یہ آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر موجود جو لوگ ہیں بڑی تعداد میں یہاں پر پہنچ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. آج آخری روز ہے اس ایوان قائد اعظم میں جو کتاب میلہ یہاں سجایا گیا ہے. تھرڈ ایکسپو ہے ایجوکیشن کا, اور یہ جو ایجوکیشن ہے اس ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے, علم حاصل کرنے کے لیے, کیونکہ علم جو ہے وہ کسی کی میراث نہیں ہے, لہٰذا ہمیں جس طرح ابھی آپ نے سنا جو روحانی بک سٹال پر کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ ہمیں اللہ سے اور اپنے رب سے قریب ہونے کے لیے, جو کہ حمد و سزاوار خالق ارض و سما ہے, اس کے قریب ہونے کے لیے, جو کہ کلزم لامکاں ہے, اس کے قریب ہونے کے لیے ہمیں کتب کا, ایسی کتابوں کا ضرور مطالعہ کرنا چاہیے جو کہ ہمارے ہی فائدے کے لیے ہیں. تو صرف ہم سوشل میڈیا تک نہ رہیں, ہم اپنے لیے ہم کتابوں کا مطالعہ ضرور کریں. اور آپ بھی, اور اب مزید جو اس طرح کے ایکسپوز جو ہیں وہ لگتے رہتے ہیں, تو آپ بھی ضرور وزٹ کیجیے. اجازت حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.